علماء کرام اور شورائے اہل سنت نعت و منقبت اور تقریر کو سننے کے لیے اپنا چینل حمزہ نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں۔ پورا بنوا مچل کر بول دے سبحان اللہ۔ میرے ہونٹوں پہ رہتا ہے ترانہ دیوانے ہیں چزرہ زندہ دلی کا ثبوت دیا اور مچل کر بول دے سبحان اللہ۔ جسے بھی دعاؤں کو لیتا ہوئے پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرما، ذرا پورا مجمع مچل کر بول دیں سبحان اللہ۔ جو کہتا ہے شہ کونین کی رفعت کا تقاضا، جو کرتا ہے شہ کونین کی رفعت کا تقاضا، جو کرتا ہے شہ شیر محبت کے ساتھ ملاحظہ کیجیے، اثر مجھے کے بولیے سبحان اللہ۔ جلے جی
مگر